روح کا عالم ہے یہاں نالہ گروں کے ہوتے، روح کا عالم ہے یہاں نالہ گروں کے ہوتے، شہر خاموش ہے شوریدہ سروں کے ہوتے، شہر خاموش ہے شوریدہ سروں کے ہوتے، کیوں شکستہ ہے تیرا رنگ متائے صد رنگ، کیوں شکستہ ہے تیرا رنگ متائے صد رنگ، اور پھر اپنے ہی خونی جگروں کے ہوتے، اور پھر کارے فریاد و فغاں اس لیے موقوف ہوا، کارے فریاد و فغاں اس لیے موقوف ہوا، تیرے کوچے میں تیرے باہنروں کے ہوتے، کیا دیوانوں نے تیرے پوچھے بستی سے کیا، کیا دیوانوں نے تیرے پوچھے بستی سے کیا، ورنہ سنسان ہو راہیں نگھروں کے ہوتے، جو سزا چیزنی کہ جو سزا اور ہو شاید کوئی مقصود ان کا، جو سزا اور ہو شاید کوئی مقصود ان کا، جا کے زندہ میں جو رہتے ہیں گھروں کے ہوتے، جو سزا اور ہو شاید کوئی مقصود ان کا، جا کے زندہ میں جو رہتے ہیں گھروں کے ہوتے، شہر کا کام ہوا، ماشاء اللہ زمانے کی بات ہے کہ شہر کا کام ہوا پڑھتے حفاظت سے تمام، شہر کا کام ہوا پڑھتے حفاظت سے تمام، اور چھلنی ہوئے سینے سپروں کے ہوتے، اپنے سودا زدگاں سے یہ کہا ہے اس نے، اپنے سودا زدگاں سے یہ کہا ہے اس نے، چل کے اب آئیو پیروں پر سروں کے ہوتے، اپنے سودا زدگاں سے یہ کہا ہے اس نے، چل کے اب آئیو پیروں پر سروں کے ہوتے، آخری شعر ہے کہ اب جو رشتوں میں بنا ہوں تو کھلا ہے مجھ پر، اب جو رشتوں میں بنا ہوں تو کھلا ہے مجھ پر، کب پرند اڑ نہیں پاتے ہیں پروں کے ہوتے، اب جو رشتوں میں بنا ہوں تو کھلا ہے مجھ پر، کب پرند اڑ نہیں پاتے ہیں پروں کے ہوتے۔